आदाब बछस मुनाजा शाह तुझ वुचान कशर खबर न्यूज 18 JKLHS पेट वन त्राव नजर वंचन खबरन पेट दिल मज जम्मू कश्मीर BJP कोर ग्रुप मीटिंग यस जन वन इख्तिताम पजीर सपदे अत मीटिंग मज आई वारहन अहम इशूजन पेट कत बात करन। तय वनो ज आज दिल मज BJP जम्मू कश्मीर कोर ग्रुप मीटिंग तो अथ मीटिंग मज आई वारहन अहम इशूजन पेट कत बात करन तो यह मान अथ मीटिंग मज जम्मू कश्मीर असम्बली इंतखाबातन हवाले ते आई कत बात करन तो यह मीटिंग अहम अम वजह तिक्याज लगातार BJP पे यह सवाल करने ज BJP क्या जम्मू कश्मीरस मज इंतखाबात करनावान तो यह मान अथ मीटिंग मज आमच असम्बली इंतखाबातन हवाले अहम कत बात करने तो कह फैसले चुनाव को लेकर दिल्ली में एक बड़ी बैठक भारतीय जनता पार्टी की कोर ग्रुप की होने वाली है। ज्यादा बातचीत के लिए हमारे साथ हैं जम्मू कश्मीर के पूर्व उप मुख्यमंत्री कविंदर गुप्ता जी। सर, ये जो मीटिंग है कितनी महत्वपूर्ण है और किस तरह का एजेंडा है? मीटिंगें जो भी होती हैं महत्वपूर्ण होती है, किन्हीं विषयों को लेकर के उसमें बात की जाती है। तो स्वाभाविक बात है कि जम्मू कश्मीर में जिस प्रकार से अमन चैन शांति अभी आई है, अब आगे का जो प्रोसेस है वो भी जारी करना है। उस कारण से समय समय पर हमारे जो लीडरशिप है वो हमें बुलाती है, तो उसी संदर्भ में ये बैठक की जा रही है। किस तरीके से हम देख रहे हैं कि जम्मू में विशेष तौर पर, कश्मीर में भी विशेष तौर पर जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं वो काफी जोर लगा रही हैं, एक पार्टी से दूसरी पार्टी में जो लीडर्स हैं वो भी काफी शामिल हो रहे हैं। तो चुनाव को लेकर के किस तरह की तैयारियां आप लोगों की हैं? क्योंकि जो अभी के देखें हालात देखें तो जम्मू कश्मीर के हालात में बहुत बेहतरी आई। भारतीय जनता पार्टी पहले से भी ज्यादा अच्छे मार्जिन से जीतेगी और हमें विश्वास है कि हम अपनी कारकर्दगी पर जो हमारी केंद्र सरकार द्वारा अच्छे किए गए काम हैं उसमें हम जीतेंगे और सरकार बनाएंगे। अभी देखें तो जिस तरीके से जो पंचायत के चुनाव होने हैं, फिर नगर पालिका के चुनाव हो रहे हैं, खबर आ रही है कि 2024 के बाद हो सकते हैं इस तरह के चुनाव। तो क्या इससे कोई आपको नहीं लगता कि एक मैसेज जो है वो अलग तरह का जा रहा है? ये ऐसा नहीं, अभी जो चीज अभी तय नहीं है उसके बारे में इस प्रकार से करना, प्रोसेस जारी है। अभी जो लिस्टें जारी करना, उसके बाद नए वोटर्स बनना, ये सब चीजें हुई हैं। तो जब भी इलेक्शन कमीशन या स्टेट इलेक्शन कमीशन इस पर अपनी राय देगा, नोटिफिकेशन जारी करेगा, सभी पार्टियां इलेक्शन लड़ने को तैयार हैं। तो मुझे लगता है कि हम क्योंकि आपकी जानकारी के लिए पूरे देश में 13 बार इलेक्शन हो गए असेंबली के और लोकल बॉडीज के, लेकिन हमारे जम्मू कश्मीर में 4 या 5 बार इलेक्शन हुए। तो हमने पॉलिटिकल प्रोसेस जो बनाया है 73rd 74th अमेंडमेंट्स को लोकल बॉडीज में और पंचायतों में लाया है। जम्मू कश्मीर के लोगों ने पहली बार जिला परिषद क्या होती है उसको जाना है। तो हम तो लोकतांत्रिक प्रक्रिया में विश्वास करते हैं। तो अब भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार ने उसको वहां पर लागू किया है। बीजेपी कितनी आश्वस्त है कि जब वो चुनाव में जाएगी तो पूरे तौर से न सिर्फ मजबूत होगी, और दूसरी तरफ से जो नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस पार्टी जिस तरीके से लगातार कह रहे हैं कि बीजेपी को चैलेंज कर रहे हैं लगातार कि चुनाव में आइए, चुनाव में आइए। देखिए, बीजेपी का डर उन्हें कहीं ना कहीं सता रहा है, तभी उनका गठबंधन बना है आपस में। इससे पहले वो लोग सरकारों में रहे हैं, अलग अलग लड़ते थे। आज ये साफ जाहिर होता है कि बीजेपी का डर उनको कहीं ना कहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया। तो साफ तौर पर आज की बैठक जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है, और देखा जाए तो किस तरीके से जम्मू कश्मीर की जो परिस्थितियां बेहतर हुई हैं और आगे का पॉलिटिकल प्रोसेस क्या होगा उसको लेकर के कोई बड़ी घोषणा की उम्मीद तमाम लोग कर रहे हैं। उम्मीद की जानी चाहिए कि जम्मू कश्मीर की जो आगे का प्रोसेस है, जो पॉलिटिकल प्रोसेस है, उस पर कोई कितनी बड़ी घोषणा होती है वो देखने वाली बात होगी। कैमरामैन सोनू मंडल के साथ खुर्रम शहजाद, न्यूज 18 दिल्ली। दिल मंज आज BJP कोर मीटिंग इख्तिताम पजीर सपदे तो वनो होम मिनिस्टर सं रिहाइश गाह पे यह मीटिंग तो अत मीटिंग मज जम्मू कश्मीर हवाले वारहन अहम इशूजन पे कत बात कर डिस्कस कर
سن ساتھی منوج کول ونکس اس براہ راست جڑیمت منوج اہم میٹنگ ام وجہ سے کہ ہوم منسٹر سن رہائش گاہ پہ یہ جموں کشمیر بی جے پی میٹنگ تو یہ مان زی اسمبلی انتخابات حوالہ ات من کھانا نتہ فیصلہ نن آمت. منوج کیا گو تک متعلق زانکاری کنس کی اما پہ یہ حقیقت کہ یم حساب سے یہ میٹنگ گئی ات کور گروپ یس زن میٹنگ بی جے پی ات مز واریاہن چیزن پہ تبادلہ خیال کرنا آمت ات مز واریاہن چیزن تل دن آمت تک زن گوڑے تہ ون بی جے پی لیڈرن یس زن کت کر تم ونان میٹنگ برو تہد ون کہ یتک سینیریو اوور آل پولٹیکل سینیریو تر متعلق گھس کت بات تو یل پولٹیکل سینیریو کت کر منظر تو تمیک مطلب گو کہ زن ول چناؤ یہ ون کہ یو ایل بی چناؤ گھن یا پنچایت چناؤ گھن پارلیمنٹ چناؤ تین ول تو تر متعلق کیا پارٹی ہند رخ تمن کیا کرن تم کت کن پکناون پنہ پارٹی ہند ایجنڈا برو کن تم ساری چیز آسان ات مز تمن دل دن آمت تو تر مز تم کی انسٹرکشنز تہ پاس کرنا آمت سینئر لیڈرشپ طرف زن یتک جموں کشمیر زن لیڈر تر متعلق تہ تو خاص پہ یس تہ ونو کہ اسمبلی چناون ہند تہ ات مز ذکر آمت آ بالکل یہ باسان کہ ات مز اسمبلی چناون ہند ذکر آمت تکیاز اسمبلی چناون ہند زن مطالبہ لگاتار چاہے تم اپوزیشن پارٹی آسن تم لگاتار مطالبہ کران تو یہ بی جے پی کی زن سٹیٹ یونٹ تم تہ ونان کہ اسمبلی چناؤ خاطر تم تیار تو تمیک مطلب گو کہ یم تہ زن پارٹی یہ تم ساری پراران ات اعلانس یت زن مرکزی سرکار بار بار یہ ونان کہ الیکشن کمیشن آف انڈیا کرن یہ اعلان کہ اسمبلی چناؤ کر گھن تو تر متعلق ساری تھی پراران تو مگر ات مز تہ ضرور یم زن آج یہ لیڈر یور گمت ات میٹنگ مز زن شریک ات مز پارٹی پریزیڈنٹ یم زن پارٹی ہند سینئر لیڈر کورمت چیف منسٹر کبیندر گپتا ڈاکٹر نرمل سنگھ تو یل تہ ات میٹنگ مز گئی تمو تہ پن فیڈ بیک دیت سینئر لیڈرشپ کہ یہ حالات یہ کیا پزِ تمن کرن تو ون باسان یہ کہ یم تہ زن یہ میٹنگ گئی تو ام پتہ کوشش یہ ومید کہ ات مز کن اسمبلی چناون پہ تہ کت بات گمژ حالانکہ یہ زن مے گوڑے ون تم پتہ کہ میٹنگ مز کیا مگر سٹھا اہم یہ میٹنگ اس وچ کہ یم حساب زن یم ساری یم زن سینئر لیڈرز یم زن کور گروپک لیڈر جموں کشمیر تمن سی نفر میٹنگ گژھان تو سیود کت کہ لوک ات پہ واریاہ ومید تھوان کہ ات میٹنگ مز آسن تم کی فیصلہ کرنا آمت تر مز تمن کتن پہ دل دن آمت یس زن لوک تہ یژھان یا یم زن یہ پُلٹِکل پارٹی تہ یژھان حالانکہ یت کن زن مے گوڑ وون کہ یم زن یہ اپوزیشن پارٹی یم زن غیر بی جے پی جماعت تم لگاتار یہ ونان کہ اگر ہسا پارلیمنٹ چناؤ گھن تو تیل کیازِ گژھِ نہٕ اسمبلی چناون ہند اعلان تہ حالانکہ اس وچ کہ یم حساب زن ونان کہ یتھ ؤری کس ٲخرس مز ہسا گژھن ییٚتہِ یم زن لوکل اربن لوکل باڈیز یا میونسپلٹیز یا میونسپل کارپوریشن یم زن سری نگرٕچ یا جمِچ تمیُک الیکشن گژھن حالانکہ کینٛہہ چمے گویاں تم تہ ون تہ کینٛہہ نفر تہ ونان یم تہ خبر گردش کران گتھ کران کہ شاید ما گھن تم چناؤ کن تو زن یہ میٹنگ ام میٹنگ پتہ کیا ات میٹنگ مز کیا ات متعلق ون آمت کمن چیزن ہز ذکر گومت یہ ننہ وی یتھُے یہ میٹنگ ختم گژھِ پتہ ننہ کہ آیا ات مز کہ کم کتھ آئی زیر بحث تو کیا فیصلہ آئی کرنے پارٹی لیولہ پہ زن پارٹی ہند فیڈ بیک آئی زن یتک جموں کشمیر لیڈرشپ تمو سینئر لیڈرشپ آ پن فیڈ بیک دیتمت کہ کت حالات یہ چناون متعلق تمو تہ کت کرم تو یہ زن سینئر لیڈرشپ تمو پنہ پارٹی ورکرن تو پنہ پارٹی لیڈرن یم تم زن بیسک ورکر پارٹی ہند تم کرو تھی ایکٹیویٹ تو یہ زن عوامی رابطہ مہم یا لوکن سن رابطہ کرن کیازِ اگر چناؤ کرن تو تمیک ساروی کھۄتہٕ بوڑ فٲصلہٕ آسہِ سُہ لوٗکن ہٕنٛدٮ۪ن اَتھن منٛز تہٕ لوٗکھ کِتھ کٔنۍ گژھن پارٹی کُن رٲغِب تَمہِ خٲطرٕ آسہِ تِمن واریاہ تِم ڈایریکشنز تہِ آمژٕ دِنہٕ تہٕ وۄنۍ چھُ وٕچھُن یہِ کہِ یہِ زن یہِ وۄنۍ میٖٹِنٛگ یُس زن ختم گٔے تہٕ اَمہِ پتہٕ ییٚلہِ زن یِم لیٖڈر دِلہِ پٮ۪ٹھ یور واتن تِہُنٛد یُس زن کتھ آسہِ تِم کِژھ ہِش کتھ ونن حالانکہِ یہِ چھُنہٕ ضروٗری کینٛہہ کہِ تِم ونن ہر کانٛہہ سۄ کتھ یتھ اتھ میٖٹِنٛگ منٛز گٔمٕژ آسہِ تِکیازِ کور گرُپٕچ اگر کُنہِ تہِ پارٹی ہٕنٛز میٖٹِنٛگ آسہِ تتھ منٛز چھِنہٕ تِم سٲری چیٖز یِوان لوٗکن برونٛہہ کُن تھاونہٕ کینٛہہ اماپوٚز یہ حقیقت کہ ییٚلہِ تِم کتھ چھِ کران تہٕ تتھ منٛز چھِ اشارن منٛز چھِ یہِ پاے لگان کہ اگر یہ میٖٹِنٛگ ٲس یِم زن یِمو کتھ ونہِ تمیُک کیاہ اشارٕ چھُ تمہِ سۭتۍ لگہِ یہ پتہ کہ آیا اسمبلی چناون ہٕنٛز کتھ گٔیا اتھ میٖٹِنٛگ منٛز کِنہٕ نہ جی منزا ات متعلق
بے ڈیٹیلز ین تو میڈیا سی ات متعلق بریف کرنے تو ونو پنہ ناظرین کہ ات میٹنگ مز کیا کت بات آئی کرنے تو کیا فیصلہ آئی نن. بہرحال منوج تہد سٹھا شکریہ تمام جانکاری خاطر. برو پکو سری نگر خصوصی ٹاڈا عدالت کر جموں کشمیر لبریشن فرنٹ تو حریتک 10 رہنماؤن ہز ضمانت درخواست مسترد. پاکستان مز ہینڈلرزن ہز ہدایت پہ کام کرنک تو بین کرمز تنظیمن دوبارہ زند کرنک یمن 10 لیڈرن پہ الزامات آمت عائد کرنے. تہ ونو اک پھر بے سری نگر خصوصی ٹاڈا عدالت کور جموں کشمیر لبریشن فرنٹ تو حریتک 10 رہنما یہ ضمانت درخواست آئی مسترد کرنا. یمن پہ الزام سے پاکستانس مز ہینڈلرزن ہز ہدایت پہ کام کران تو یم بین آمز تنظیم کرنا تمن یم دوبارہ زند کرنے کوشش کران. یمو ضمانت درخواست دم مگر یہ درخواست یہ آئی مسترد کرنا ات بناس پہ کہ یمن پہ الزام زم پاکستان کن اشارن پہ کام کران تو یم وجہ ست جموں کشمیر ہند امن و امان صورتحال خراب گژھان تمہ وجہ ست یہنز درخواست مسترد کرنا آمت. تہ ونو زِ UAPAS تحت آمت یمن پہ مقدمہ درج کرنا تو UAPAS تحت مقدمہ درج کرنے پتہ یمن ہز درخواست سہ آمت مسترد کرنا بیل ہز درخواست مسترد آمت کرنا. یمن پہ الزام زِ یم سازش رچان منصوبہ بندی یم کران جموں کشمیر مز ملٹنسی یا تم تنظیم یم بین آمز کرنے تمن واپس زند کرنے یس کوشش یہ سہ الزام یمن پہ آمت عائد کرنے ات الزامس تحت آمت یمن پہ مقدمہ درج کرنے تو یہنز یس درخواست یہ آمت مسترد کرنے. سن ساتھی سری نگر پہ رئیس اس جڑے مت. رئیس ات معاملس حوالہ دیتو تمام جانکاری. رئیس تہ مین آواز اگر صحیح پہ واتان یھان زانن زِ یم 10 حریتک تو لبریشن فرنٹک یم رہنما یہز درخواست آز آمت خصوصی ٹاڈا عدالت حوالہ مسترد کرنا. ات متعلق دیتو مزید جانکاری. بالکل زن آز وچ سپیشل ٹاڈا کوٹ یمو 10 لیڈر جے کے ایل ایف جہاز بیل ایپلیکیشن سارے ریجیکٹ کرنے آمت گرفتار کرنے تو پتہ بک آمت کرنے انڈر UAPA کیازِ ون کہ پاکستان مز بہت ہینڈلر تہندس شاہس پہ کام کران تو کوشش کران یس زن جے کے ایل ایف یس زن بینڈ آرگنائزیشن تک ریوائو کرنے تو او برو کی ٹائم برو سری نگر مز آمت ایریسٹ کرنے تو یمن خلاف آمت کیس فائل کرنے کوٹھی باغ پولیس سٹیشن مز انڈر سیکشن 10 تو 13 آف ان لافل ایکٹیویٹیز اینڈ سیکشن 111 آف انڈین پینل کوڈ. یہ ون کہ پولیس ون یہ کہ اخ میٹنگ بلائم کانسپیرسی کران کہ کوشش طرف کہ جے کے ایل ایف ریوائو کرنے سۭتی سۭتۍ حریتس تو پتہ خلاف پولیس میلے خبر تو تمو تمہ پتہ سری نگر مز ایریسٹ کرمت. تو یہ وجہ کہ آج سپیشل ٹاڈا کوٹ تم کور یہ بیل ایپلیکیشن سارے ریجیکٹ کرنے یہ کہ ات وجہ یہ کہ یا ون کہ یم نفر سازش رچان کوشش کران کہ ام موجود میٹنگ بلام تاکہ اس جے کے ایل ایف یس بینڈ آرگنائزیشن ات ریوائو کرنے کوشش کران تو پاکستان بیس ہینڈلرز تہندس ڈائریکشنس پہ کام کران تاکہ ہیکن جے کے ایل ایف ات ہیکن دوبارہ ریوائو کرت کشمیرس مز تو اوے آمت ایریسٹ کرنے. بالکل تو یہ درخواست یہ آمت مسترد کرنا. یہ ونتو رئیس کیا ات حوالس مز کہ یم وز گرفتار آئی کرنے تمہ وز سیاسی پارٹیو بیان بازی تم تو ات متعلق کیا کھانا ریئیکشن ونیک تان آمت. یم سات گرفتار آئی کر تمہ سات آئی کی بیان تو برو کن تو مگر زن پولیسن وون کہ اخ میٹنگ بلام سازش رچان کہ یس زن جے کے ایل ایف یس زن بینڈ آرگنائزیشن
تک ریوائو کرنچ کران کوشش تو توے یمو یہ میٹنگ بلام تو زن پاکستان مز بیس ہینڈلر تہندس شہرس پہ کام کران تو پتہ پولیسس خبر ملے تو تمو کر ام پتہ اریسٹ تو آئی تم پتہ بک کرنا انڈر UAPA تو تو پتہ یمن خلاف کیس درج کرنا تو یت من زن وچان کہ یمن خلاف آلریڈی کوٹھی باغ پولیس سٹیشن تک مز یمن انڈر سیکشن 10 تہٕ 13 آف ان لافل ایکٹیویٹیز بیٚیہِ سیکشن 111 آف انڈین پینل کوڈ تحت تحت آئی یمن کیس فائل کرنا یمن خلاف تو یہ ون کہ یم کوشش اخذ جاری کہ یم JK ات کریں دوبارہ یہ کشمیرس مز ریوائو. بالکل رئیس تہذ سٹھا شکریہ تمام زانکاری خاطر. برو پکو پاکستان مز افغانستان کے مہاجرین پریشان حال. پاکستانی فوج تو تتچ پولیس افغان مہاجرین ہراساں کران. حد یہ قید افغان بچ تیوان ہراساں کرنے تو یہ سوری انسانی حقوق عالمی تنظیمن اچھن برہ کن سپدان مگر یم تنظیم پن اچھ بند کرت بہت. Offender when it comes to misusing this august forum to peddle baseless and malicious propaganda against India. Member states of the United Nations and other multilateral organizations are well aware that ہندوستان کور اقوام متحدہ مز اکہ پھر بی پاکستان تنقید تو اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے اجلاس دوران ملک فرسٹ سیکرٹری پی گہلوت وون پاکستان عادتاً مجرم بنیومت. ام سند مقصد ہندوستانس خلاف اپوز پروپیگنڈا پھیلاؤن. پاکستان کی طرف کشیر ہند مسئلہ اقوام متحدہ مز تلنس پہ پی گہلوت وون پاکستان پزِ پنن بنیادی یم الزامات یم بے بنیاد الزامات یم لگاؤن بجائے پزِ پنن گر یمن ٹھیک کرن. away from its own abysmal record on human rights. We reiterate that the Union territories of Jammu and Kashmir and Ladakh are an integral part of India. Matters pertaining to the UTs of J&K and Ladakh are purely internal to India and malicious propaganda against India. Member states of the United Nations and other multilateral organizations are well aware that Pakistan does so to deflect the international community's attention away from its own abysmal record on human rights. We reiterate that the Union territories of Jammu and Kashmir and Ladakh are an integral part of India. Matters pertaining to the UTs of J&K and Ladakh are purely internal to India. Pakistan has no locus standi to comment on our domestic matters. As a country with one of the world's worst human rights records, particularly when it comes to minority and women's rights, Pakistan would do well to put its own house in order before venturing to point a finger at the world's largest democracy. A glaring example of the systemic violence against minorities in Pakistan was the large-scale brutality perpetrated against the minority Christian community in Jaranwala in Pakistan's Faisalabad district in August 2023, where a total of 19 churches were gutted and 89 Christian houses were burnt down. Similar treatment has been meted out to the Ahmadiyyas, whose places of worship have been demolished. The condition of women belonging to minority communities in Pakistan, notably Hindus, Sikhs and Christians, آو پاکستانس جواب دن تو ات متعلق مزید زانکاری سان سن ساتھی سمیر اس براہ راست جڑے سمیر یس زن مسئلہ آو کشیر ہند تلن اقوام متحدہ مز ات پہ آو ہندوستان طرف جواب دن تو یہ آو ون پاکستانس پز گوڑ پن گر سنبھالن تو تمہ پتہ ہندوستان کن مسئلن مز دخل دون.
मनोजस सत करो कोशिश बे राब्त करनच टेक्निकल एरर की वजह से गो वंकस तिमन सत राब्त मुनक़ता बहरहाल तो वनो जे पाकिस्तानन युस मसलो ओस अक़वाम मुत्तहिदा मज तुलमुत तथ पे आव हिंदुस्तान जरिए जवाब दिन तो हिंदुस्तानस मुतलिक युस प्रोपेगेंडा पाकिस्तान छु करान तथ मुतलिक आव हिंदुस्तान सुन जवाब तो पाकिस्तानस आव वन जे तिमन पज पन्ने गरच हालत वुचिन गोड पन हालत सुधारिन तम पत प्रोपेगेंडा करुन तम पत बेकस हुंद मसले तुलन मगर ये जान प्रोपेगेंडा लगातार पाकिस्तान तरफ यवान करनु शिशुन सही किया तो ये वन जे पाकिस्तान छु आदतन मुजरिम तो अम वजह से बार बार ये हिंदुस्तानस खिलाफ प्रोपेगेंडा करान तो ये अम ब्रोह बोजान यूएनएस मज हिंदुस्तान फर्स्ट जनरल सेक्रेटरी पी गहलोत तिमो द्युति बयान तिमो कोर पनुन बयान दर्ज अक़वाम मुत्तहिदा मज यथ मज तिमो वोन जे युस पाकिस्तान मज पान अकलियतन पेठ यवान जुल्म सितम करन पाकिस्तान पन्ने माइनॉरिटी पे जुल्म सितम करान तो इत पे जन अम ब्रोह ते वनान कि अफगान मुहाजरीन यम तते कैद बल्कि यम तते अफगान मुहाजरीन बच तिमन यवान हरासा करन तो बहरहाल पी गहलोत वोन जे कि यम पाकिस्तानस मज अकलियत तिमन पे जुल्म यवान करन अमे बावजूद युस पाकिस्तान यह कशीर हुंद मसले तुलान यह प्रोपेगेंडा करान तो पाकिस्तान पज गोड पनुन पान पनुन सूरत हाल सुधारिन पनुन युस सर्कमस्टेंसेस तथ कुन वुचुन यम जन हालात पाकिस्तान मज बेरोजगारी ज्यादा तो युस द्रोजर यह वारिया ज्यादा तत आम लुकन सठा परेशानी तो यह मकसद युस जन पी गहलोत बयान दुत तथ मज वनुक जे पाकिस्तान हालत सो अबतर सो वारिया ज्यादा खराब बावजूद अमिक पाकिस्तान सुधार पन हालात पन इकोनमी मीशत सो बेहतर कर मगर पाकिस्तान यह आदतन मुजरिम या हिंदुस्तान जरिए पी गहलोत जरिए ये बयान दिन ये स्टेटमेंट दिन अक़वाम मुत्तहिदा मज यथ मज तिमो वोन जे पाकिस्तान पज गोड पनुन घर संभालुन पनुन हालात संभालिन तो तम पत ये प्रोपेगेंडा हिंदुस्तान खिलाफ करें संसदी मनोज सत जुड़े मनोज पाकिस्तान आव जवाब दिन पी गहलोत जरिए तो वन कि पाकिस्तान पज गोड पन हालात संभालें तो तम पत हिंदुस्तान खिलाफ प्रोपेगेंडा करूँ समीर तहन अगर मेन आवाज वातान तो ये जानून यथो जे युस बयान हिंदुस्तान तरफ आव यूएनएस मज दर्ज कर अथ कजा अहमियत अख युस खास चीज आय वन जे पाकिस्तान सुधारिन गोड पन हालात तो पत करिन यम प्रोपेगेंडा पत दीन इत बयान यसन तो मनोरंजन कत करूँ यसन तय स्पीच तो यसन तय बोजनो यह साफ कि हिंदुस्तान पाकिस्तान हमेशा वन यसान मैसेज दिन यसान कि तुम करो पन्न मसलन गोड हल तुम सोचो कि इंडिया क्या कर इंडिया अगर ह्यूमन राइट्स वायलेशन सो पाकिस्तान मज गसान अगर लुकन सस्तासाल सो पाकिस्तान मज गसान अगर तत माइनॉरिटियन गलत कर सो पाकिस्तान मज कर तो यह विदाउट एनी बेस यह पाकिस्तान बार बार हिंदुस्तान के मामले में दखल दिन की कोशिश करान यह इंडियन रिप्रेजेंटेटिव तमो कर साफ कि पाकिस्तान पज पन गोडन घर संभालुन तिमन पज ये बेसलेस एलिगेशन ये विदाउट एनी रीजन एलिगेशन पज तिमन परहेज कर इंटरनेशनल कम्युनिटी तिमन समझ आमुत कि पाकिस्तान यह हमेशा अकोई एजेंडा है पकनावन कि हिंदुस्तान कथ कर बदनाम कथ कर हिंदुस्तान के अंदरूनी मामलों में तमो दखल मगर तमो वो कि इंटरनेशनल कम्युनिटी तिमन वन तरम फिक्री तिमन वन समझ आमुत कि यह पाकिस्तान यह टेरर स्टेट अमिक बेस यह आतंकवाद पे मुश्तमिल
یمن زن اکانمی سا ختم گمت لوگ تتہ بیسک ایمنٹیو تمن بیسک ایمنٹی ملان کی لہذا یتھ صورتس من پہ پاکستان سمجھن کہ تہذ یس کت یس تہذ آواز تک کہیں بوزن وول تک تک آواز من نہ سچائی تک آواز نہ بیس نہ گراؤنڈ کا لہذا ہندوستان ریپرزینٹیو تمو وون پاکستان دتک صلاح کہ تمن پز پن پن گرم گۄڈٕ ٹھیک کر پتہ کریں کت تھی وچو یہ پاکستان یہ یوتن کت کی یہ زن پاکستان پتم 33 ؤریو پہ تمن اکوے ایجنڈا روٗدمُت ییٚتٮ۪ن تمن موقع ملمت چاہے نیشنل پلیٹ فارم یا انٹرنیشنل پلیٹ فارمن پر تم ہمیشہ یژھان ہندوستانس خلاف غلط پروپیگنڈا پیش کرن غلط تصویر جموں کشمیر پیش کرن تو وچھو جموں کشمیر من G20 گو یہ امرناتھ یاترا گئی اک سفل یاترا یہ ونکین میوزیکل بالکل سمیر تمام ایونٹس تہ گژھان حالانکہ اس زن جواب آو دن پاکستانس اقوام متحدہ من سہ اک بوڑ جواب تو بلکہ پورٕ دنیا زانان ونکس یس حالات پاکستان من صحیح کی معیشت پور پہ پاکستان خراب گمز عام عوام یم پاکستان تم کمن صورت حالن من زندگی بسر کران تو کتیا پریشانی تمن پنس عوامس ونکس تو مگر تات کن دھیان دن بجائے تات کن سوچنس بجائے یم بیان دن تو یہ پروپیگنڈا کرنا ات متعلق آو یون اقوام متحدہ من ہندوستانک صحیح جواب درج کرنا. بہرحال سمیر تہذ سٹھا شکریہ تمام زانکاری خاطر. تو کشر خبرن من فی الحال یوتے مگر تھی روزو وچھان نیوز 18 جموں کشمیر لداخ ہماچل. آداب.